میں اس وقت اس پروگرام میں شامل تھا. شاعری قبلہ خطیب الاسلام پیر سید شبیر صاحب حافظ باری رحمۃ اللہ علیہ, میرا بچپن تھا, ابھی آغاز تھا, اوائل تھے میرے, تو میں اس دستار بندی میں شامل تھا. اس اعلان کے لیے مجھے چناؤ منتخب کیا گیا, تو اس دستار بندی میں شادی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور ہزاروں کا مجمع, مسجد بھری تھی, فل پیک تھی. تو شاہ صاحب کہنے لگے, حضرات کل قیامت والے دن رب نے مینوں پوچھا نا شبیر شاہ کی لے کے آئے, تو میں قاری افضال نقشبندی دی بانہ پھڑ کے آکھاں گا اے لے کے آئے. ایسی عظیم شخصیت یقین کرے گفتگو میں مالک نے وہ تاثیر رکھی ہے. آپ کا بہت شکریہ, آپ فلالت کے باوجود تشریف لائے. میرے مالک کی بارگاہ میں دعا, اللہ پاک آپ کے نطق میں, آواز میں, سوز میں, گداز میں, صحت میں, اولاد میں برکتیں عطا فرمائے, آپ کے بچوں کو بھی دین متین کا خادم بنائے. ماشاءاللہ کمال کی شخصیت ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ زہرائی ہے, اور تانو مینو کہیں انہوں نہیں پتا زہرائی, جو در زہرا کا نوکر ہوتا ہے اسے زہرائی کہتے ہیں. اے تو ساڈا روڑا اج کل چل رہا ہے, پانچ سات بندے کا سانو لوگ پتہ نہیں کی کچھ کہی جاندے, لیکن وہ اپنی عزت تیڑے ہوئے ہیں, اسی اپنے عقیدے تے ڈٹے ہوئے ہیں. الحمدللہ بڑے طوفان آئے, بڑے بڑی ہواواں چلی, ارے ان شاء اللہ ادھے تو انج غائب ہو گئے نا, تو باقی بھی اللہ انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت محترم, اللہ دا حکم ہے, اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے, اسی کد کل بھی قبر الملت دے نال تے خرشی دے ملت نال سن, اسی اج بھی اس جگہ تے کھڑے ہیں الحمدللہ. یہ نہیں ہوا میں محفل کی وجہ تو میں کہہ رہا ہوں, میں دنیا کے جس کونے تو یورپ گیا, یو کے گیا, جتنے بھی میں گیا, الحمدللہ میں ہمیشہ تو سید زہرا پاک کی نوکری کرنے والے لوگوں کو سلام عقیدت پیش کیتا ہے. اس واسطے قاری پیر محمد افضال نقشبندی اس جنے کا نام ہے جڑا پورا پہاڑ ہے, اللہ کی قسم عقیدے کا ٹانا ٹن ہے. میں ان واسطے دعا کروں گا اللہ پاک انہوں سیدہ پاک کی ہمیشہ غلامی چ رکھے. مولا علی دے لالا جی اسی طریقے نہ تھی ویکھے کہ ہر لفظ تو بعد اللہ نے خود بڑا اعلیٰ مقام دیتا ہے, بڑی اچھی وڈی مسجد خطیب نے, تو ماشاء اللہ کئی ہزار انہوں کے مرید نے, لیکن یہ باوجود جدو جملہ سید بادشاہ آئے نال ہی اشارہ کیا ہے شاہ جی تھوڑے قدموں سے ہاتھ, شاہ جی تھوڑے قدموں سے ہاتھ, شاہ جی تھوڑے قدموں سے ہاتھ, تو تھی پھر بھی سبحان اللہ کے بول رہے چپ چپ چپ. بہت شکریہ, ناراض نہ ہونا, بڑے اچھے بات. آئیے میں دعوت نہ دینا چاہوں, میرے تو بڑا تعارف کیڑا پیر محمد افضال نقشبندی صاحب نے شہزادے کا کرا دیتا ہے, میرے تو ہی پہلے کا ہے, اور ساری طبیعت بڑی بےدگی اللہ کی قسم, سجن صاحب نے زندگی تو بڑے عرصہ گزرے, بڑا عرصہ گزرا, کدی نہیں سیا کہ میں پڑھا دے میں جانا, میں بہت ہوں لگا پیچھے بیٹھا, طے ہو گیا ہو گیا نا, بڑا صبر بڑی تحمل مزاجی. آئیے محمد ظہور سجن صاحب, میں انہوں کی گزارش کروں گا تشریف جان گے اور اپنی خوبصورت حاضری پیش کریں گے. اے 10 ستمبر بروز منگل نماز ظہور تو بعد ان شاء اللہ العزیز چک نمبر 244 دیوکا ان شاء اللہ پیر طریقت فرزند حضرت پیر سیال اجپال صاحبزادہ خواجہ محمد نور الدین قمری سیالوی دامت برکات ان کو سیاب تشریف لے آنگے, تے تمام غلامہ نے پیر سیال اور تمام غلامہ نے محمد والے محمد اگے گزارش ہے کہ سب سر ساتھی اس پروگرام شرکت کر کے اس وابے دار حاصل فرمائیں گے. وطن پاکستان عظیم ناتھان بھی شرکت کر رہے ہیں, اور تسی بھی شرکت کر کے سوابے دار حاصل فرماؤ. 10 ستمبر بروز منگل نماز ظہور تو بعد چک نمبر 244 دیوکا. آئیے میں ظہور علی سجن صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی حاضری پیش کرے, اگر آپ بسم اللہ جانا چاہے دو شیر پڑھ کے اٹھو گے تو پھر بندے ملنے واسطے اٹھو گے, اور پھر آپ بہت بہتر ہے. بسم اللہ, آپ کی بڑی مہربانی, آپ کی بڑی مہربانی, خیر نہ جاؤ, میں تھوڑے والی گل کر لوں گا, میں تھوڑے حصے کا حصہ دے دیا. سبحان اللہ. ہاں تمامی اباب سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم کر لب جھوم کر حضور کے روضہ اقدس کے سبز گنبد گاہوں میں سموت بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ Oh.
وسلم عليك يا Subhanallah.
Oh, God,
دلال سونا آ گیا او سارے کہہ دیو ہن کوئی بندہ بھی خاموش نہ بیٹھے بند آواز نہ کہنا ہے آمنا دلال سونا آ گیا باپ سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم کر لب جھوم کر حضور کے روضہ اقدس کے سبز گنبد گاہوں میں سموتے بلند آواز سے پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
Yeah.
جڑا قربان ہے وہ ضرور کہے گا کی کہے گا مولا مولا میں قربان مولا میں قربان ہو ہم تو مولا میں قربان محمد تو مکہ سمات فرماؤ میں نو سجن بنا ਮੈਨੂੰ ਸੱਜਣ ਬਣਾਇਆ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਗੱਲ ਲਾਵੇ Yeah.
مالو مال سونا آ گیا ہو کی مالو مال سونا آ گیا اکھیاں سرمئی زلفاں کالیاں اکھیاں سرمئی جگ تو نرالا آستانہ میرے پیر دا جگ تو نرالا آستانہ میرے پیر دا ستار میں بس ستار میرے پیر دا رحمتاں تے خوشی نال بس دائے خانہ میرے پیر دا ستار میں بس نام خانہ میرے پیر دا سجن درود بیجا جدوں سرکار دے او ناتا جا کے پڑا جدوں کسے دربار ہوتا ہے نشانہ میرے پیر دا وچ ہوتا ہے نشانہ میرے پیر دا او صدا دے بس دا میرے پیر دا
آئیے سیکنڈ لاسٹ ناخن کو دعوت دیں گے، اسی دوران قاری شاہد صاحب بھی پہنچ جائیں گے انشاءاللہ، اور وہ اپنے مخصوص وقت میں اپنی حاضری پیش کریں گے. آئیے محمد رضوان صاحب سے مستمس ہو رہا ہوں کہ وہ آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کریں گے. جناب شناخان مصطفیٰ محمد رضوان صاحب اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں، آپ ذرا دروشی پڑھیے گا. الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سید یا عبداللہ. تمام احباب کا دودھ پاک نظرانہ پیش کیجیے. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. مشہور زمانے تمام اپنی رحمت سمندر میں اتر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. میرے کملی والے اپنی رحمت کے سمندر اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. بیٹی کا نام، بیٹی کا نام وہ ازل سے، بیٹی کا نام وہ ازل سے، گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. نام تخت منگا، نام تاج منگا، نام منگنی میں سر مل جائے، بس اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. میرے کملی والے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. اور سوئے سوئے بدرا لیے جاتی ہے ہوائے بدرا، تو بھوئے دنیا ہوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے. موت پری میری شہیدوں کو پھر عشق آئے گا. اپنی قدموں پیارے قدموں سے لپٹ گئے مجھے مر جانے
ਸਬਰੀ ਦਾ ਕਢੇ ਨਾਮ ਕੋ ਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰ ਚੁਮਾ ਉਹ ਬੋਲਣ ਜਿਹੜੇ ਚੁੰਮਣ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਮੁੱਦਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਮ ਸੁਭ ਮੈਂ ਸਫਰੀ ਦਾ ਤਡ ਨਾਮ ਕੁਸ਼ਾਮ ਸਵੇਰ ਚੁਮਾ ਤੜੀ ਸੁਮੁਖ ਵਲ ਬਹੁ ਹੱਥ ਲਾਵਾ ਵਲ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਬਹੁ ਦੇਰ ਚੁਮਾ ਤੜੀ ਸ਼ਾਨ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਹਰ ਚੁਮਾ ਉਹਦੀ ਹਰ ਹਰ ਸਬਰ ਤੇ ਜ਼ੇਰ ਚੁਮਾ ਮੈਂ ਲੱਭ ਅਰਸ਼ਦ ਕਾ ਪੂਰ ਤਨੀ ਉਹ ਬੜੀ ਹਸਰਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਚੁਮਾ ਬਸ ਆਪਣੇ ਕਰਦ ਕੋ ਸੇਲੀ ਪਟ ਕੇ ਮੁਝੇ ਮਰ ਜਾਣੇ ਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਕਰਦ ਕੋ ਸੇਲੀ ਪਟ ਕੇ ਮੁਝੇ ਮਰ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਲਾਮ ਮਤਲਬ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਚੱਲੀਏ ਨਬੀ ਦੇ ਦੇਸ ਨਬੀ
Yeah.
رضوان صاحب کو بھی آپ نے